अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामी गाइडेंस हाफ़िज़ महबूब के प्लेटफार्म से मैं प्रोफेसर हाफ़िज़ महबूब अपन आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। आज मैं अयूब शेरी में से एक और ऐप लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हो रहा हूँ। ये बड़ी अहम वीडियो होगी। याद रखिएगा कि जितनी भी वीडियो अयूब शेरी या अयूब फसाहत को बयान कर रही हैं वो इस लिहाज से बहुत अहम है कि कोई भी शायर जो है जब कोई शेर कह लेता है तो उसके शेर में ऐब नहीं होना चाहिए असूली तौर पर। तो उसके पास कौन सा ऐसा पैमाना है, कौन सा ऐसा मयार है कि जिसकी रोशनी में वो ये परख सके कि मेरे शेर के अंदर कोई ऐब है या नहीं। तो वो पैमाना यही है कि जो असातिज़ा ने अयूब शेरी या अयूब फसाहत के उन्वान के तहत मुख्तलिफ़ चीज़ें जो हैं वो अपने कुतुब में जमा की हैं और मैं खाकसार एक एक करके उनको आपके सामने पेश कर रहा हूँ। वीडियो की तरफ बाकायदा और बाज़ाब्ता बढ़ने से पहले आपसे हमेशा की तरह यह दरख्वास्त कि अगर कोई साहब चैनल पर नए हैं तो बराह मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर लें और एक और मज़ीद गुजारिश के वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें, क्योंकि वीडियो को लाइक करने से चैनल की सपोर्ट होती है। जज़ाकुमुल्लाह। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि आज मैं आपके लिए एक और ऐप लेकर हाज़िर हो रहा हूँ। जी हाँ, अयूब फसाहत में से या अयूब शेरी में से एक और ऐप, वो ऐप कहलाता है इब्तिज़ाल। जी हाँ, ये एक निस्बतन कम मशहूर ऐप है और बिलअमूम ये शुअरा की शायरी में होता भी बहुत कम है। जी हाँ, लेकिन बाकैफ़ इसका इल्म होना चाहिए, क्योंकि खुदा न खास्ता मैं समझता हूँ कि ये एक ऐसा ऐप है जो सब ऐबों से ज़्यादा ख़तरनाक ऐप है। जी हाँ, बाकी जितने भी अयूब हैं, जी हाँ, वो भी ऐप हैं ज़ाहिर है, लेकिन अगर वो ऐप हो भी तो वो शेर जो है फ़नी हद तक जो है मुतासर करते हैं। जी हाँ, यूँ समझ लें कि उसके मेयार के अंदर जो है वो कमी लाते हैं। लेकिन ये ऐसा ऐप है जिसको इब्तिज़ाल कहते हैं कि अगर ये खुदा न खास्ता किसी शेर के अंदर हो तो वो शुरफा की मजलिस के अंदर पढ़ने के काबिल ही नहीं होता। जी हाँ, ये ऐसा ऐप है। वो घर के अंदर जो है आप जो है यूँ समझ लें कि किसी को सुना नहीं सकते। अगर खुदा न खास्ता आपने वो लिखा हुआ है और किसी की उस पर नज़र पड़ जाए तो इससे जो है आपकी यूँ समझ लें कि इज़्ज़त एक तरह से दागदार हो सकती है। तो इसलिए इसका जानना बहुत ज़रूरी है। जी हाँ, कि मेरे शेर के अंदर कोई ऐसा ऐब ना हो जिसको इब्तिज़ाल की किस्म करार दिया जा सके या इब्तिज़ाल की कैटेगरी में जिसको रखा जा सके। चुनांचे आए अब जो है इसको समझते हैं। ऐप का नाम है इब्तिज़ाल। जी हाँ, इससे मुराद क्या है? इससे मुराद ये है कि आपके शेर में कोई ऐसा लफ्ज़ जो बहुत ज़्यादा रकीक हो या बेहुदा हो या यूँ समझे कि उसके अंदर सूकियानापन हो या बाज़ारीपन हो। सूक अरबी में बाज़ार को कहते हैं, तो इसी से ये लफ्ज़ होता है कि सूकियानापन। तो अब इसका मतलब क्या हुआ? रकीक का मतलब या बेहुदा का या सूकियानापन या सूकियाना लफ्ज़, इन तीनों का मफ़हूम तकरीबन बराबर है। तो इसका मतलब ये होता है कि कोई ऐसा लफ्ज़, जी हाँ, कि जो शुरफा के दरमियान जो है बोलना जो है महफ़िल के अंदर शुरफा की मजलिस के अंदर जिसको बोलना या जिसको कहना सुनना जो है वो नागवार समझा जाता हो। जी हाँ, यूँ समझ लें कि जो ये लफ्ज़ यानी जो जिसकी ज़बान पर ये लफ्ज़ आ रहा हो या जिसके मुंह से ऐसा लफ्ज़ जो है वो सुना जाए तो उसको आम तौर पर लोग जो हैं वो शरीफ आदमी न समझें। जी हाँ, या उसको खुदा न खास्ता अगर दो आदमी लड़ रहे हैं, जी हाँ, या किसी ऐसी कैफियत के अंदर है तो फिर उनके मुँह से ऐसा लफ्ज़ जो है वो निकलता है तो ज़ाहिर है वो एक ख़ास कैफियत और ख़ास तनाजुर के अंदर होगा। तो बिलअमूम जो है यानी अगर कोई ऐसी कोई ख़ास सूरत हाल नहीं है, पुरअमन माहौल है, तो उसमें ऐसा लफ्ज़ जो है शुरफा के दरमियान बोला जाना जो है वो दुरुस्त या बेहतर या मुनासिब न समझा जाता हो। तो चे जाए कि वो अल्फाज के जो आम गुफ्तगू के अंदर शुरफा के अंदर जो है बोलने जाने को मुनासिब ना समझा जाए तो कोई हज़रत शायर, कोई शायर साहब जो है उनको अपनी शायरी के अंदर अगर इस्तेमाल करें तो कितना जो है वो मायूब लगेगा। जी हाँ, तो इसीलिए जो है इन अल्फाज से या इन ऐसे अल्फाज से कि जिनके अंदर जो रकाकत हो या बेहुदापन हो या सुखियानापन हो, उनसे बचना चाहिए। अच्छा, अब एक ऐसी बात मैं अब आपके के साथ जो है वो करना चाहूँगा कि जो आपने इससे पहले किसी किताब में नहीं देखी होगी। जी हाँ, क्योंकि जहाँ भी इस टॉपिक पर लिखा होता है, जहाँ भी अयूब शेरी का ज़िक्र होता है तो इब्तिज़ाल का ज़िक्र तो ज़रूर होता है। जी हाँ, बाकायदा हेडिंग होती है कि इब्तिज़ाल जो है वो शेर में नहीं होना चाहिए। लेकिन अब ये कि इसकी तफसील
اور اس کی مثال تو ظاہر ہے شریف آدمی اس کی مثال دیتے ہوئے گھبرائے گا، لیکن چونکہ میں جو ہے ایک طرح سے آپ کی رہنمائی کر رہا ہوں، تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ کچھ نہ کچھ جو ہے ملفوف انداز کے اندر ہی سے ہی، ان بٹوین دا لائن ہی سے ہی آپ کی کچھ نہ کچھ رہنمائی ضرور ہونی چاہیے۔ تو اس حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ 3 کیٹیگریز ایسی ہیں، جی ہاں، کہ ان 3 کیٹیگریز کے اندر جو ہے استعمال ہونے والے الفاظ جو ہیں ان سے جو ہے پرہیز کرنا چاہیے۔ مثال کے طور پر جنسیات، جی ہاں، یعنی جو بھی سیکسول ریلیشنز ہوتے ہیں تو ان کے اندر جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں، جی ہاں، تو ان الفاظ کو کنایتاً، اشارتاً، صریحاً کسی بھی پہلو سے جو ہے اپنے شعر کا حصہ نہیں بنانا چاہیے، جی ہاں۔ یعنی جنسیات اور اس سے متعلق جو بھی چیزیں ہوتی ہیں یا اس کے متعلقات، اب یوں کہہ لیں، ان کو پھر میں دوبارہ دہراؤں گا کہ صراحتاً، صریحاً، اشارتاً، کنایتاً، تشبیہاً، استعارتاً کسی بھی طرح سے اپنے اشعار کا حصہ نہ بنائیں۔ کیوں؟ جہاں بھی آپ کسی نہ کسی حوالے سے بھی جو میں نے آپ کے سامنے چیزیں دہرائی ہیں، کنایا، اشارہ یا تشبیہ، استعارہ، یعنی کسی بھی رنگ میں آپ ان کو اگر اپنے شعر کا حصہ بنائیں گے تو وہ شرفاء کی نظر میں کوئی اچھا نہیں سمجھا جائے گا، جس سے ایک طرح سے آپ کا شعر جو ہے وہ ابتذال کا شکار نظر آئے گا، جی ہاں۔ نمبر 2، مغلظات، جی ہاں۔ مغلظات سے مراد میری جو ہے یہاں دشنام ترازی ہے، یا جس کو آسان الفاظ میں گالی وغیرہ کہا جاتا ہے۔ تو وہ الفاظ یاد رکھیے گا کہ جو کہ مغلظات بکنے میں استعمال ہوتے ہیں یا گالیاں دینے میں جو ہے استعمال ہوتے ہیں، جی ہاں، یا یوں سمجھ لیں کہ دشنام ترازی بھی اس کو جو ہے وہ کہا جاتا ہے، جی ہاں۔ اور کسی نہ کسی حد تک فحش گوئی بھی ایک باقاعدہ ٹرم ہے۔ تو جو الفاظ جو ہیں فحش گوئی کے اندر جو ہے بطور خاص جو ہے فحش کی نمائندگی کرتے ہیں جو الفاظ، جی ہاں، تو ان الفاظ کو جو ہے اپنے شعر کا حصہ نہیں بنانا چاہیے، جی ہاں، کیونکہ جب بھی آپ مغلظات کو یا کسی بھی گالی کو، جی ہاں، اپنے شعر کا حصہ بنائیں گے تو اس سے بھی جو ہے آپ کا شعر جو ہے وہ یوں سمجھنے کہ شرفاء کے پائے سے یا پائے شرافت سے جو ہے ایک طرح سے گر جائے گا، اور اس میں بھی ابتذال جو ہے وہ در آئے گا۔ تو یہ 2 چیزیں ہو گئی۔ تیسری چیز ہے سوقیانہ پن یا بازاری پن۔ اب اس کے لیے جو اہل علم ہیں انہوں نے یہ لفظ وضع کر دیا ہے کہ سوقیانہ پن، یعنی سوق عربی میں بازار کو کہتے ہیں۔ اسی سے جو ہے ہمارے ہاں اردو میں بھی کہا جاتا ہے کہ یار یہ کیا بازاری لہجہ ہے، یار یہ کیا بازاری زبان آپ استعمال کر رہے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر بازار کے اندر کون سی ایسی بات ہوتی ہے، جی ہاں، کہ اس کی زبان کو جو ہے وہ شعر کی زبان سے جو ہے الگ قرار دیا گیا ہے، حتیٰ کہ اہل علم نے یہ نصیحت کی ہے کہ سوقیانہ پن یا بازاری زبان جو ہے وہ آپ کے شعر کا حصہ نہیں ہونی چاہیے، جی ہاں۔ تو اس کو آپ کبھی بازار کے اندر جا کر خود جو ہے وہ مشاہدہ کر لیں۔ تو بازار کے اندر ہوتا یہ ہے کہ ڈھنگ کا آدمی ہوتا ہے، جی ہاں، وہاں ہر قسم کا شخص جو ہے وہ آیا ہوا ہوتا ہے، غیر سنجیدہ۔ پھر یہ ہے کہ ضروری نہیں کہ وہاں جو معاملات ڈسکس ہو رہے ہیں، جی ہاں، ان کا کوئی علم اور تہذیب کے ساتھ یا شائستگی کے ساتھ بھی کوئی تعلق ہو۔ تو وہاں ہر قسم کا آدمی ہر قسم کے لب و لہجے کے اندر جو ہے بلا سوچے سمجھے، جی ہاں، بلا سوچے سمجھے جو ہے وہاں بولتا ہے۔ وہاں جو ہے نہ کسی آواز کا خیال رکھا جاتا ہے کہ یہ آواز بلند رکھنی چاہیے یا جو ہے دھیمے رکھنی چاہیے، نہ ہی وہاں کسی خاص لب و لہجے کا خیال رکھا جاتا ہے، جی ہاں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بے احتیاطیاں مل کر جو ہے جس چیز کو جنم دیتی ہیں یا جس لب و لہجے کو جنم دیتی ہیں اس کو پھر کہتے ہیں سوقیانہ پن یا بازاری پن یا بازاری لب و لہجہ، جی ہاں۔ تو اس لیے وہ الفاظ کہ جن میں یوں سمجھنے کی بہت ہی زیادہ غیر سنجیدگی پائی جائے، جن کے معانی کے اندر جو ہے رقاقت ہو، بیہودہ پن جو ہے در آئے، تو اس قسم کے تمام الفاظ کو جو ہے پھر ہم جو ہے وہ سوقیانہ الفاظ یا سوقیانہ پن کی کیٹیگری کے ساتھ جو ہے وہ ملحق کر سکتے ہیں۔ تو اس قسم کے لب و لہجے یا اس قسم کے الفاظ کہ جس میں بالکل ہی جو ہے سنجیدہ پن نہ ہو اور کوئی شائستگی نہ ہو بلکہ شائستگی سے کوسوں دور ہوں، ان الفاظ کو بھی اپنی شاعری سے دور رکھنا چاہیے، ورنہ یہی کہا جائے گا کہ آپ کی شاعری کے اندر ابتذال در آیا ہے۔ تو یہ چند چیزیں تھیں جو ابتذال سے متعلق تھیں۔ میں نے کوشش کی ہے کہ ابتذال کے حوالے سے ملفوف انداز میں
ایک خاص دائرے تہذیب میں رہتے ہوئے آپ کو جو ہے اس کے بارے میں بھی بتایا جائے۔ اب میں کہاں تک کامیاب ہوا ہوں اس حوالے سے یہ تو آپ ہی بتا سکتے ہیں، چنانچہ اس مقصد کے لیے میں انتظار کروں گا کہ آپ اپنی رائے کا اظہار جو ہے اسی طرح سے ملفوف اور جو ہے شائستہ لہجے کے اندر جو ہے وہ کمنٹس میں کریں، ویڈیو کو لائک کر کے جو ہے اس بات کا ثبوت دیں کہ آپ نے جو ہے ویڈیو کو دیکھا اور سنا سمجھا ہے، اور چینل کی سپورٹ کریں۔ بہت بہت مہربانی۔ چنانچہ اب اسی کے ساتھ اور اس دعا کے ہمراہ کہ اللہ جل شانہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔